अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं राइट्स वॉच और मैं हूं आपका मेज़बान अहमद सईद। और मैं हूँ असरा हक। नाज़रीन, आज के राइट्स वॉच का आगाज़ हम फिर करेंगे बलूचिस्तान से, क्योंकि बलूचिस्तान में जाफ़र एक्सप्रेस के बाद जो सूरत हाल है वो दिन ब दिन जो है वो ख़राब होती जा रही है। और इसके हवाले से हर तरफ से ये आवाज़ तो उठती है कि बलूचिस्तान का मसला जो है वो बातचीत के ज़रिए हल होना चाहिए और बातचीत ही हर मसले का हल है, लेकिन इसके लिए कोई अमली इक़दामात या अमली कोशिशें हम होते हुए नहीं देख रहे। जबकि रियासत का जो रिस्पॉन्स है वो पहले दिन की तरह वो यही है कि वो ताकत के ज़ोर पे जो है इस मसले को हल करना चाहती हैं, क्योंकि रियासत समझती है कि जितनी नरमी उसने अब तक करनी थी वो कर ली और वो चाहती है कि अब वो एज ए हार्ट स्टेट के तौर पर जो है इस मामले को हल करें। लेकिन इसी सारे मामले में हमें एक उम्मीद की किरण उस दिन नज़र आई जब नेशनल पार्टी के सदर और सरबरा डॉक्टर अब्दुल मालिक बलोच, जो कि साबिक वज़ीर आला बलूचिस्तान भी हैं, ने लाहौर का दौरा किया और यहाँ आके उन्होंने मुलाकात की पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद और 3 दफ़ा के साबिक वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ से। इस मुलाकात में नवाज़ शरीफ ने इस बात की यकीन दहानी कराई कि वो अपना रोल अदा करेंगे बलूचिस्तान के मसले को हल करने के लिए। थोड़ा सा हम कॉन्टेक्स्ट भी आपको देते जाएँ कि जब 2013 में नवाज शरीफ वज़ीर आज़म बने तो उन्होंने अब्दुल मालिक बलोच को जो है वहाँ का वज़ीर आला बनाया। साथ ही साथ उनको ये टास्क दिया कि वो नाराज़ बलोचों को जो मुल्क के अंदर और मुल्क के बाहर हैं उनको मनाने के लिए कोशिशें करें। और इस सिलसिले में 2 साल तक डॉक्टर अब्दुल मालिक बलोच ने काफ़ी अहम मुलाकातें की और जो एक पीस प्रोसेस था वो काफ़ी आगे बढ़ा, लेकिन फिर 2015 के बाद हमने देखा कि वो सारा प्रोसेस डीरेल हो गया और कोई जो खातिर ख़्वाह जो नताइज थे उससे हासिल नहीं हो सके। ताहम इस मुलाकात के बाद कुछ लोगों को उम्मीद हुई है कि अगर सिंसेरिटी के साथ वही सिलसिला 2015 से जहाँ से टूटा था अगर शुरू किया जाए तो हो सकता है कि बलूचिस्तान के हालात कुछ स्टेबल हो जाएं और जो पीस का एक ख्वाब है और जो पीस प्रोसेस के ज़रिए बलूचिस्तान के मसाइल का हल है, जो सियासी मसाइल हैं और जो उसके मुआशी मसाइल हैं, शायद उस तक हम पहुँच सकें। इस सारी सूरत हाल पर बात करने के लिए हमने दावत दी है नेशनल पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं, सेनेटर हैं जान मोहम्मद बुलेदी साहब, जो कि उस मुलाकात में भी शरीक थे जो नवाज शरीफ से हुई थी डॉक्टर अब्दुल मालिक बलोच की। तो उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि वो मुलाकात कैसी रही और उस मुलाकात के बाद का आगे का राह अमल, रोड मैप बलूचिस्तान के अमन के लिए क्या हो सकता है। बहुत शुक्रिया जान मोहम्मद बुलेदी साहब, आपने राइट्स वॉच को ज्वाइन किया। एक तो बुलेदी साहब हम आपसे ये जानना चाह रहे हैं कि जो मीटिंग हुई है नवाज शरीफ के साथ आपकी और आपके पार्टी लीडर डॉक्टर अब्दुल मालिक बलोच की, उसमें यकीन दहानी करवाई गई या कोई आगे के अमली इकदामात के हवाले से भी कोई रोड मैप फाइनल हुआ है? देखिए, हमारी जो मुलाकात थी साबिका वजीर आजम और मुस्लिम लीग के कायद मियां नवाज शरीफ से, तो एक तो ये तयशुदा थी और हमने जाके जब हम उनसे मिले तो लामाला हमने वो तमाम बातें की जो इस वक्त बलूचिस्तान को दरपेश है। क्योंकि वो ये 3 बार, आपको भी पता है कि वजीर आजम रह चुके हैं और पाकिस्तान के मामलात के हवाले से उनकी अपनी एक सोच है, फिक्र है और पार्टी के सरबराह हैं। तो हमने ये मुनासिब समझा कि जो बलूचिस्तान की सूरत हाल है वो उनके सामने रखे। तो हमारी ये मीटिंग करीब 3 घंटे जारी रही। तो हमने इस हवाले से बलूचिस्तान के तमाम जो सूरत हाल थी, बलूचिस्तान में जो गिरफ्तारियां थी, बलूचिस्तान में जो मिसिंग पर्सनस के इश्यूज थे, बलूचिस्तान में रोजाना जो लाशें फेंकते हैं, गिरफ्तारियां करते हैं और जो करप्शन है, जो सूरत हाल है, हमने तमाम सूरत हाल उनके सामने रखी। और साथ में जो बलूचिस्तान में हाल ही में आपने देखा है जो गिरफ्तारियां हुई थी, और गिरफ्तारियों के साथ साथ अख्तर मेंगल की लॉन्ग मार्च थी जो आके मस्तों में धरने में तब्दील हो गई है। तो इस सूरत हाल ने कोई ज्यादा ही मुश्किलात पैदा कर दिए, क्योंकि रास्ते बंद हैं, लोगों के आने जाने में रुकावटें हैं, मरीजों को पता नहीं चलता कि वो कहाँ जाएं, सब मुश्किल में है। तो हमने सोचा कि इस मुश्किल सूरत हाल में हम जाके नवाज शरीफ से कहें कि वफाक में उनकी हुकूमत है और बराह रास्त सूबे में भी उनकी हुकूमत है आदि, तो उनकी बड़ी बात सुनी जाती है। तो हमने ये बात उनके सामने रखी कि आप इस सूरत हाल में, जहां सूबाई हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात में डेडलॉक पैदा हो गया है और प्रोविंस जो है कुछ नहीं कर पा रहा है, इस सूरत हाल में आप कोई किरदार अदा करें।
تو انہوں نے اس بات سے اتفاق کیا کہ میں ضرور کوئی کردار ادا کروں گا، لیکن یہ ہے کہ وہ واقعتاً کوئی ایسا انہوں نے کوئی ٹائم لائن یا کوئی اس طرح کی بات نہ ہم نے ان کے سامنے رکھی اور نہ انہوں نے کوئی کی، چونکہ اس میں سب کے ساتھ مشاورت کرنی پڑتی ہے، پروونشل گورنمنٹ سے بھی مشاورت کرنی پڑتی ہے، ہم نے ان سے بات کی ہے، فیڈرل گورنمنٹ سے بھی مشاورت کرنی پڑتی ہے، اور اس کے علاوہ جو دیگر جو طاقتور ادارے ہیں پاکستان میں ان سے بھی بات کرنی پڑتی ہے۔ تو ہم نے مناسب سمجھا کہ ہم اپنی بات یہیں تک کریں کہ آپ اس پورے صورتحال میں جہاں بلوچستان میں انریسٹ ہے اور اس میں کوئی نہ کوئی آپ اپنا رول ادا کریں۔ دیکھیں لیتی صاحب، آپ نے بالکل کہا کہ وسیع تر مشاورت تو ضروری ہے، لیکن جو اس ٹائم بلوچستان میں جس وجہ سے انریسٹ کریٹ ہے وہ تو مہران بلوچ اور دیگر خواتین سیاسی کارکنان کی گرفتاری ہے، لیکن یہ تو ایسے کانفیڈنس بلڈنگ میئر ایک ایسا سٹیپ ہے کہ جو آئی تھنک نواز شریف کے لیے لینا کوئی اتنا بڑا مشکل نہیں ہے۔ ان کے بھائی وزیر اعظم ہیں، ان کے بلوچستان میں گورنر ان کے اپنے ہیں، تو انہوں نے اس سٹیپ تک بھی جانے کی حامی نہیں بھری کہ وہ ان کی فوری طور پہ رہائی کے لیے کوئی بندوبست کریں۔ اسی لیے ہم نے ان کو کہا یہ جو پہلا جو قدم ہے، یہ جو مارنگ اور دوسرے ہیں ان کی رہائی، تاکہ اختر مینگل کا جو دھرنا ہے، جو لانگ مارچ ہے، اس کا بھی اختتام ہو اور بلوچستان کے لوگ سمجھیں کہ واقعتاً پاکستان کی حکومت، پاکستان کی پولیٹیکل لیڈرشپ ان معاملات کو سنجیدہ لے۔ جو یہ بلوچ لبریشن آرمی، بلوچ لبریشن فرنٹ جو یہ ملیٹنسی ہو رہی ہے، اس کے پر کیا بات ہوئی، اس کے پر کیا رائے عمل نظر آ رہا ہے؟ دیکھیں، ہم نے تو جب بات کی کہ مذاکرات کیے جائیں، بات چیت کی جائے، تو دیکھیں بلوچستان میں اس وقت جو بات چیت کرنے کی ضرورت ہے تو بلوچستان کے انہی ملیٹنٹس آرگنائزیشن کے ساتھ جو اس وقت پاکستان سے ناراض ہیں وہ حالت جنگ میں ہے، تو بات چیت تو انہی کے ساتھ کی جائے۔ تو اس بات چیت کے لیے دیکھیں، بات چیت براہ راست ابھی شروع کرنا یہ جو ہے 2013 نہیں ہے، 2014 نہیں ہے نا، ابھی ہم بیٹھے ہیں 2025 میں۔ 2025 اور 2014 کے حالات میں بہت کچھ فرق ہے۔ اس زمانے میں ڈاکٹر نے جا کے ڈاکٹر مالک صاحب نے براؤن دگ بگٹی کے ساتھ بات کی اور دیگر لوگوں کے ساتھ بات کی، اب کی صورتحال بالکل مختلف ہے۔ اب جو ہے بلوچستان میں دیکھیں یہ جو تحریک ہے، جو ملیٹنسی ہے، وہ نوجوانوں کے ہاتھ میں ہے۔ پہلے تو یہ تھا کہ وہ روایتی لوگوں کے ہاتھ میں تھا، اب کی صورتحال یہ ہے کہ وہ روایتی لوگوں کے ہاتھ سے نکل کر نوجوانوں کے ہاتھ میں آئی ہے، اور ان کے ساتھ بات چیت کرنا ذرا اتنا آسان نہیں ہے۔ اس کے لیے ہمیں ایک ایسے کچھ اقدامات کرنے پڑتے ہیں تاکہ ایک سازگار ماحول پیدا ہو، ان کا اعتماد بڑھے اور وہ سمجھیں کہ بلوچستان کے معاشی، سیاسی جو حقوق ہیں، لوگوں کے جو حقوق ہیں، سائل وسائل پر جو ان کا اختیار ہے، یا بلوچ کی یا بلوچستان کے عوام کی حق کے حاکمیت ہے، وہ اس کو ابھی تسلیم کرنے کو تیار ہیں، تب جا کے ایک بات شروع ہو سکتی۔ لیکن جان بریدی صاحب، وہ کیا میجرز ہیں، کیا چیزیں ہیں جو اب اسٹیٹ نے ریکگنائز کیا ہے؟ وہ کہہ رہا ہے کہ ہم لوگ اس کے اوپر کام کریں گے، اور تبھی جو یہ ناراض بلوچ جو اب یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ جنگ جو ہے اس کی وہ ماحول میں وہ اب انہوں نے کریٹ کر لیا ہے، وہ آخر کار پھر راضی ہو جائیں گے؟ 2013 میں تو بہت فرق ہے، لیکن اس وقت کسی حد تک راضی بھی تھے، سننے کے لیے تیار تھے۔ دیکھو، ایک بات تو یہ ہے کہ اب کی اس وقت کی جو صورتحال ہے، جو لیڈرشپ جیل میں ہے، دیکھیں یہ لیڈرشپ کسی نہ کسی حوالے سے اس کی پوری تحریک مسنگ پرسن کے حوالے سے ہے۔ یہ کام کر کے، اور جو مسنگ پرسنز ہیں نا، جو لاپتہ افراد ہیں، جن کے فیملیز آپ دیکھیں ہر روز کہیں نہ کہیں دھرنا دیے بیٹھے ہیں، ان کی بازیابی کے ساتھ اور کچھ اقدامات کرنے کے ساتھ ہم سمجھتے ہیں کہ ایک نہ ایک راستہ ہمیں ضرور ملے گا کہ ہم بات چیت کے طرف ایک دو قدم آگے بڑھائیں۔ لیکن یہ آپ سمجھیں کہ یہ فوری صورت کے معاملات نہیں ہیں، اس کے لیے بھی سال بھی لگ سکتا ہے یا اس سے زیادہ بھی، لیکن اس دوران ہمیں بلوچستان کا نوجوان ہے اس کو اعتماد میں لینا ہوگا،
اس کے جابز کے مسئلے حل کرنے ہوں گے, ان کے ایجوکیشن کے مسئلے حل کرنے ہوں گے, اور بہت سے ایشوز ہیں جو بلوچستان کے نوجوانوں کو, لوگوں کو درپیش ہیں. تو ان چیزوں کو, ان معاملات کو ہمیں سنجیدہ لینا ہوگا. ایک جو سوال لوگ کر رہے ہیں کہ نواز شریف کے پاس اس دفعہ اب کتنی پاور ہے. جب 2013 کی بات کرتے ہیں, نواز شریف وزیر اعظم تھے, نواز شریف خود کو اسرٹ کر رہے تھے. اب ان کے بھائی وزیر اعظم ہیں, وہ اتنے اسرٹیو نہیں ہیں. تو آج کی جو فوجی یا ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے, جو فوجی قیادت ہے, وہ نواز شریف کو روم دے گی کہ وہ انٹروین کر سکیں بلوچستان کے ایشو میں؟ دیکھیں, یہ بات آپ کی درست ہے. یہ بات چیت یا یہ معاملہ تب آگے بڑھ سکتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ اور پولیٹیکل گورنمنٹ ایک پیج پہ ہوں, اور پولیٹیکل گورنمنٹ کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کو یہ بات باور کرائیں, ان کے ساتھ بیٹھے اور ان کو یہ بات باور کرائیں کہ یہ جو معاملات ہیں بلوچستان میں ہمیں جو درپیش ہیں, اس کے لیے ان کو بھی تعاون کرنا پڑے گا. جب تک وہ پولیٹیکل گورنمنٹ کے ساتھ کھڑے نہیں ہوں گے, پولیٹیکل گورنمنٹ کی بات نہیں مانیں گے, پولیٹیکل گورنمنٹ کو اس معاملے میں وہ ریسکیو نہیں کریں گے, تو بات بالکل آگے نہیں بڑھ سکے گی. یہ بات آپ کی درست ہے, کیونکہ اس وقت بلوچستان میں تو براہ راست آپ دیکھیں کہ پولیٹیکل گورنمنٹ کی کوئی بڑی انوالومنٹ نہیں ہے. بلوچستان میں زیادہ تر وہ قوتیں انوالو ہیں جو نظر نہیں آتے ہیں, جس کو ہم سمجھتے ہیں کہ اس میں جو پولیٹیکل لیڈرشپ کے ساتھ ہماری بات ہوئی, حالانکہ پولیٹیکل لیڈرشپ بلوچستان میں بھی بیٹھی ہوئی تھی, ہم نے اسی لیے ان سے بات کی کہ ان کا جو رابطہ ہے یا رشتہ ہے یا ان کا وزن ہے وہ بہت زیادہ ہے. وہ اسٹیبلشمنٹ اور ان اداروں سے زیادہ بہتر انداز میں بات کر کے ان معاملات کو حل کرنے کے لیے کوئی بڑا رول اور کردار ادا کر سکیں. تو بلیدی صاحب, آپ لوگ یہ چاہ رہے ہیں کہ نواز شریف بلوچستان کی نیشنلسٹ پارٹیز اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے درمیان پل کا کردار ادا کریں, اور جب آپ یہ کہہ رہے ہیں تو آپ کو کیا بلوچستان کی دیگر جماعتیں جس طرح بی این پی مینگل ہے اس کی حمایت حاصل ہے؟ جو پاکستان کی جغرافیہ میں اس کا جو حصہ ہے, اس کو دیکھ کے میں سمجھتا ہوں پنجاب اور پاکستان کی حکومت کو ان معاملات کو بلوچستان کی زیادہ سنجیدہ لینا چاہیے. بلوچستان کے میں سمجھتا ہوں تمام پولیٹیکل فورسز کو, جس میں بی این پی مینگل ہے, نیشنل پارٹی ہے, پشتونخوا میپ ہے, اے این پی ہے, یہاں تک کہ جمعیت علماء اسلام ہے یا دیگر سیاسی جماعتیں چھوٹی بڑی ہیں, ان تمام کو آن بورڈ کرنا ہوگا, تمام کے ساتھ بات چیت کرنی ہوگی, تب جا کے ایک نہ ایک سیاسی حل کی طرف ہم آگے بڑھیں گے. کیونکہ اس وقت آپ دیکھیں بلوچستان میں صورتحال بہت زیادہ گمبھیر ہے. بلوچستان وفاق سے اگر آپ 20 سال پہلے جائیں تو اتنا دور نہیں تھا, اب ہے. بلوچستان کے نوجوان آج وفاقی حکومت یا فیڈرل گورنمنٹ سے بہت دور چلے گئے ہیں. ان کو واپس لانا, دیکھیں یہاں کی جو قیادت ہے, یہاں کی جو قومی قیادت ہے نا, ان کی ذمہ داری بنتی ہے. جہاں نیشنلسٹ پارٹیز کوشش کرتی ہیں اپنی وہ ڈیوٹی کو پورا کرنے کے لیے, اور جہاں اسٹیٹ ان کو امپاور کرتا ہے, وہ تھوڑی دیر کے لیے امپاور کر لیتا ہے, پھر ہاتھ سے کھینچ لیتا ہے. تو اس بار جو اب یہ نیگوشیشنز چل رہی ہیں, ڈیمانڈ بھی وہی ہے, امپاور دا نیشنلسٹ پارٹیز, تاکہ یہ ایک سلسلہ جو ڈائلاگ کا ہے وہ پھر دوبارہ شروع ہو. 20 سال پہلے بہت بہتر حالات ہیں, اب تو بہت بگڑ چکے ہیں, تو پھر دوبارہ سے یہی ہوگا کہ 10 مہینے کے لیے اختیار دیا, پھر کھینچ لیا. اب سردار اختر مینگل صاحب نے وہ اسٹریٹ اپ انہوں نے اپنا استعفیٰ دے دیا نیشنل اسمبلی سے. وہ کہتے ہیں کہ سیریسلی ہی نہیں لیتے. سردار نے جو استعفیٰ دی وہ بھی بنیادی طور پر بلوچستان میں وہ پولیٹیکل پریشر ہے جو موجود ہے. تو ہم یہی بتانا چاہ رہے ہیں, دیکھیں ہم جو سیاست اور ڈیموکریٹک اور پولیٹیکل بات کرتے ہیں, یا معاملات کو سیاسی طور پر حل کرنے کی بات کرتے ہیں, یا ہم جو مذاکرات کی بات کرتے ہیں, ہمارے پاس دوسرا آپشن نہیں ہے. ہم اب بھی کہتے ہیں کہ بلوچستان میں حالات کو سدھارنے کا کوئی دوسرا آپشن نہیں ہے. دوسرا آپشن دیکھیں طاقت ہے, طاقت سے تو یہ معاملات یہاں تک پہنچے ہیں.
اگر آپ مزید طاقت کا استعمال کریں گے تو یہ معاملات اور زیادہ شدت سے زیادہ خراب ہوں گے. پیپلز پارٹی کی جو قیادت ہے آصف زرداری یا بلاول بھٹو، اب آپ ان سے ملنے کا کوئی ارادہ رکھتے ہیں؟ کیونکہ ان کی حکومت ہے، مہرنگ بلوچ کی رہائی ایک ایگزیکٹو آرڈر سے عمل میں آ سکتی ہے، تو کیا آپ اس دروازے پہ بھی جائیں گے، پیپلز پارٹی کے دروازے پہ بھی جائیں گے؟ آپ کو شاید آپ کے علم میں نہ ہو، میں آپ کے علم میں لاتا ہوں. جب جعفر ایکسپریس کا واقعہ ہوا تو اس کے بعد وزیر اعظم فوراً بلوچستان آئے تھے. بالکل. تو ہماری ان سے بھی بات ہوئی تھی، جب تک یہ صورتحال نہیں تھی، لیکن ہم نے یہی باتیں کی کیونکہ بلوچستان کی جو سیاسی صورتحال تھی وہ یہی تھی جو ابھی ہے. تو جب اس کے بعد پریزیڈنٹ پاکستان محترم آصف علی زرداری صاحب آئے تو ان سے بھی ہمارے پریزیڈنٹ ڈاکٹر مالک جو ہے ان سے ملے اور یہی باتیں ہم نے ان کے سامنے رکھی ہیں. اس وقت پاکستان کے تینوں بڑے یا وزیر اعظم کہیں، صدر کہیں یا مسلم لیگ کے سربراہ، تینوں سے ہم نے باتیں کی ہیں اور ہماری یہ کوشش ہے کہ ہم ڈائریکٹ اسلام آباد کے علاوہ پنجاب کے جتنے پریس کلب ہیں وہاں جائیں، وہاں بھی لوگوں سے ملیں، ہر ایک سے بات کریں، ہر پولیٹیکل پارٹی سے بات کریں اور اس معاملے کو ان کو سمجھانے کی ضرورت ہے. جب بھی مریض کی اتنی حالت خراب ہوتی ہے تو جو سینئر ڈاکٹر اس کو دیکھتا ہے تو کوئی دوائی دیتا ہے فوری طور پہ تاکہ اس کی جان بچ سکے. تو اگر آپ بھی ایک سینئر ڈاکٹر کو مل کر آئے ہیں پاکستان کی سیاست کے، تو انہوں نے کیا دوائی دی ہے بلوچستان کے مرض کے لیے فوری طور پہ آرام آئے؟ دیکھیے ہم نے کہا تو ہم نے تو سینئر دوست وہ ڈاکٹر ہی کو دکھایا ہے اور ہم سمجھتے ہیں کہ نواز شریف، زرداری یہ بہت بڑے ہیں اور ان کا اپنا ایک رول ہے. تو ہم نے تو ان سے بات کی ہے نا اور ہم نے ان کو تجویز بھی کی ہے. ہم نے ان کو تجویز بھی کی ہے کہ ان معاملات کو حل کرنے کے لیے آپ کو بنیادی طور پر کیا کیا اقدامات کرنے کی ضرورت ہے. فوری طور پر دیکھیں تو ہم نے کہا ہے کہ جو مہرنگ اور ان کے ساتھی گرفتار ہیں تو آپ کو فوری طور پر ان کو چھوڑنا ہوگا. کیا نیشنل پارٹی کی یہ حکمت عملی بھی ہے کہ وہ آنے والے دنوں میں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو بھی اپروچ کرے گی؟ دیکھیں ہم تو پولیٹیکل یہ جو لیڈرشپ ہے اس سے بات کر رہے ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ پاکستان کا یہ مسئلہ پولیٹیکل ہے. ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات کرنا تو وفاقی حکومت اور صوبائی حکومتوں کی ذمہ ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ رول یہی ہے کہ فیڈرل حکومت جو پروونشل حکومت ہے وہ بھی اسٹیبلشمنٹ سے بات کرے، لیکن اختر مینگل صاحب خود نیشنل اسمبلی کے پارٹ تھے، ان کو نہیں سنا جا رہا تھا. نہیں آپ کی بات درست ہے کہ اختر مینگل حکومت میں نہیں تھے، اسمبلی میں ضرور تھے. تو اسمبلی میں ہم بھی ہیں، لیکن یہ کہ بات نہ سننے سے اداروں کو چھوڑنا میرے خیال میں مناسب نہیں ہے. ہمیں اس بات کو سمجھنا چاہیے کہ اس کا کوئی اور حل نہیں ہے. اس کا حل ہی مذاکرات ہے، بات چیت ہے. اگر ہم جو ہے پیچھے ہٹیں گے اور اپنی ذمہ داری چھوڑیں گے تو اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ معاملات حل ہوں گے. معاملات حل نہیں ہوں گے. ہمیں ان معاملات کو حل کرنے کے لیے ہر اس جگہ تک جانا ہے جہاں ہماری بات سنی جاتی ہے. سنی جاتی ہے بھی جانا چاہیے، نہ سنی جاتی ہے بھی جانا چاہیے اور اپنی بات بار بار کرنا چاہیے تاکہ کوئی نہ کوئی ایک حل کی طرف کوئی پیش قدمی ہو. ٹھیک ہے، بہت شکریہ جان محمد بلیدی صاحب، آپ نے رائٹ ساؤتھ کو جوائن کیا. ناظرین، اب ہم ایک ایسے ملک کے بارے میں بات کریں گے جو اپنے ہی بارڈرز کے اندر رہائش پذیر قوم ہے، اس کو ایک بیسکلی فرنٹ اینڈ سینٹر رکھ کے اب یہ کہہ رہی ہے کہ اب تم ثابت کرو کہ تم واقعی یہاں کے سٹیزن ہو، کیونکہ تم اب یہ بتاؤ کہ تمہارے دادا دادی نانا نانی وہ اس ملک کے سٹیزن تھے، لیگل سٹیزن تھے. ناظرین، میں ابھی انڈیا میں بی جے پی کی ایک سٹیزن شپ پالیسی ہے جس کے اندر یہ مسلمانوں کے اوپر یہ راغب کر رہا ہے ایک یہ سچویشن، اس کے بارے میں ہم لوگ بالکل بات نہیں کر رہے ہیں. ہم بات کر رہے ہیں جو پاکستان افغان مہاجرین 40 سال سے زیادہ یہاں پر رہائش پذیر ہے، ان کی بے دخلی افغانستان کی طرف، وہ اب اس کا سلسلہ جو ہے اس نے ایک جاری شروع کر دیا ہے. آپ کو خود یاد ہوگا کہ 2018 کے قریب ایک سوشل میڈیا سینسیشن ارشد چائے والا جس کی فوٹوز وائرل ہوئی تھیں اور پھر اس کے بعد سے وہ ایک سپر سٹارڈم کی طرف فارچون ہے وہ کھل گئی تھی. اب انفارچونیٹلی وہ بھی اپنی سٹیزن شپ کے لیے بیٹل کر رہے ہیں
انہوں نے ایک کیس دائر کیا ہوا ہے کہ 1978 سے پہلے جو ان کے جو پیرنٹس ہیں ان کی سٹیزنشپ ہے اس کی پروف رجسٹر کی جائے، اور ابھی ان کی CNIC اور ساتھ ساتھ میں پاسپورٹ دونوں نادرا نے کینسل کر کے رکھے ہوئے ہیں۔ ناظرین، جو افغان مہاجرین ہیں وہ پاکستان اس لیے آتے ہیں کیونکہ ان کی بڑی امیدیں ہوتی ہیں، بہت خواب دیکھ کے آتے ہیں۔ پاکستان ایک ایسا ملک ہے جہاں ان کے لیے اکنامکلی اور پروفیشنلی بھی بہت سارے دروازے کھل سکتے ہیں، وہ اپرچونیٹیز نہیں ملتی افغانستان میں۔ تو اس لیے بھی جو جتنے بھی یہاں پر افغان مہاجرین آ رہے ہیں وہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ پاکستان، مسلم بردرہڈ ایک ہے، تو وہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے اوپن آرم ان کو ایکسیپٹ کیا جائے گا اور یہاں پر وہ ایک زندگی بسر کر پائیں گے۔ لیکن جیسے آپ کو بھی پتہ ہے کہ رائٹس واچ کے ایک پچھلے بھی ایپیسوڈ میں ہم نے بات کی تھی فرح ناز القذائی سے، جو ایک جرنلسٹ ہیں بائی پروفیشن اور وہ پاکستان آئی ہوئی ہیں، ان سے بات کی تھی اور ان کی کیا امیدیں ہیں پاکستان کی گورنمنٹ سے، آئیے سنیے۔ مجھے افغانستان سے حکومت امید نہیں ہے، وہ سارے ظالم ہے، اور مجھے پاکستان سے حکومت امید نہیں ہے، وہ ہم افغان خواتین کا ظلم کرتی ہے، اور مجھے ساری دنیا کا امید نہیں ہے۔ زه دا وایم چې زما امید په دې نسته چې خلک ما سره بد میں یہ کہتی ہوں کہ میری امید اس لیے نہیں ہے کیونکہ میرا ملک میرے ساتھ برا کر رہا ہے، پاکستان میرے ساتھ برا کر رہا ہے، ٹرمپ ہماری مشکلات میں اضافہ کر رہا ہے، تو میں کس سے کہوں کہ مجھے آپ سے امید ہے؟ زما امید خپلو افغان خویندو نه دی، میری امید اپنی افغان بہنوں سے ہے، اپنی افغان ماؤں سے ہے، چھوٹی چھوٹی افغان لڑکیوں سے ہے کہ وہ خود تیار رہیں، وہ خود اپنے حقوق مانگیں۔ ان کو کسی سے امید نہیں رکھنی چاہیے کیونکہ ہم 5 سالوں سے امید بھری نگاہوں سے دیکھ رہے ہیں۔ اور پاکستان حکومت کے لیے میرا ایک پیغام ہے کہ افغان خواتین بہت بڑی اذیت کا سامنا کر رہی ہیں۔ ٹھیک ہے، اگر وہ غیر قانونی طور پر بھی رہ رہی ہیں تو وہ ویزا کے لیے درخواست جمع کروائیں گی، وہ قانونی کاغذات حاصل کر لیں گی، لیکن انہیں افغانستان نہ بھیجیے، ان کو جیل نہ بھیجیے، کیونکہ یہ برداشت نہیں کیا جا سکتا کہ عورت پر کوئی ظلم کرے۔ ناظرین، یہ سلسلہ اصل میں 2023 سے شروع ہوا تھا، لیکن بیچ میں ایک ریپریو آئی تھی اور اب پھر دوبارہ یہ مارچ 31 کے بعد اس سال یہ دوبارہ سے شروع ہو گیا ہے۔ کئی ایسے کیسز سامنے آ رہے ہیں جو افغان مہاجرین بتا رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ بدتمیزی کی جا رہی ہے، ہمیں ہراس کیا جا رہا ہے، یہاں تک کہ جو ان کی راؤنڈ اپ کر رہے ہیں، ان کی دکانوں کی توڑ پھوڑ ہو رہی ہے۔ کوئی ایک افغان مہاجر وہ جاتا ہے کسی دکان پہ وہ دوا خریدنے کے لیے، اس کو وہاں سے اٹھا لیا جاتا ہے اور گھر والوں کو پتہ ہی نہیں کہ وہ کدھر گئے۔ یہ اس طریقے سے ان کی جو یہ ایک فورس ڈیپوٹیشن کا سلسلہ چل رہا ہے، اس کے اوپر رائٹس واچ کے لیے خصوصی رپورٹ تیار کی ہے۔ آئیے ہم لوگ آپ کو یہ ہماری اسپیشل رپورٹ دکھاتے ہیں۔ چالیس سالہ غلام حضرت کراچی میں پیدا ہوا۔ وہ گزشتہ 43 سالوں سے کراچی کے مختلف حصوں میں اپنے والدین کے ساتھ رہائش پذیر رہا۔ والدین کے فوت ہونے کے بعد اس نے کراچی سوراب کوٹ میں اپنے بچوں کے ساتھ رہائش اختیار کر لی۔ غلام حضرت کراچی میں لوکل بسوں میں گزشتہ 10 سالوں سے ڈرائیورنگ کر رہا تھا۔ اس رات جب وہ معمول کے مطابق رات 12 بجے گھر آیا تو گھر میں ایک بھی فیملی ممبر نہیں تھا۔ میرا نام غلام حضرت تھے، ہم لوگ کراچی سوراب گوٹ میں رہتے تھے، ڈرائیوری کرتے تھے لوکل مزدوں کا۔ اور ہم لوگ جب گھر پہ آئے تھے رات کو تقریباً 12 بج رہے تھے، ہم لوگوں کے گھر میں فیملی نہیں تھے، اٹھا کے لے کے گئے تھے تھانے پہ۔ ہم لوگ مجبور ہو کے اس کے پیچھے جا کے تھانے پہ وہاں پہ اپنا کارڈ مارٹ جمع کر کے پھر مجبور ہو کے سرکار کو ہم لوگوں نے یہ درخواست کی ہے کہ بھائی ہم لوگوں کو برائے عزت چھوڑ دے، ہم لوگ خود جا رہے ہیں، مجبور کر رہے تو جا رہے ہیں، باقی ہم لوگوں کا یہاں پہ کچھ بھی نہیں ہے۔ آج پہنچ گیا چمن پہ، آگے جا رہے ہیں افغانستان پہ، ہم لوگ کبھی گئے نہیں، ہم لوگوں کا پیدائش یہاں پہ ہوا ہے، ماں باپ سب کراچی میں دفنا ہے ہم لوگوں نے۔ لیکن یہ بات ابھی ہے کہ یہ لوگ مجبور کر رہا ہے سرکار، ہم لوگوں کے ساتھ کوئی دوسرا چارہ نہیں ہے، جا رہا ہے ملک، لیکن یہ ہم لوگوں کو پتہ نہیں ہے کہ بھئی ہم لوگ وہاں پہ کام پہ جاوے، کیسا ہم لوگ وہاں پہ ٹائم گزاریں گے، یہ ہم لوگوں کو کچھ پتہ نہیں ہو رہا ہے۔ حکومتی ڈیڈ لائن ختم ہونے کے بعد صوبے کے مختلف اضلاع میں پولیس اور لیویس فورس کی جانب سے بھی افغانیوں کی پکڑ دکڑ کا سلسلہ جاری ہے۔ آج صوبے کے مختلف اضلاع سے 78 کے قریب افغانیوں کو چمن ہولڈنگ کیمپ منتقل کر دیا۔
40 साल रमतला ने बताया कि वो अपने बच्चे की दवाई लेने के लिए जब बाजार गया तो वहाँ पुलिस ने गिरफ्तार करके पहले जेल और फिर यहाँ मुंतकिल कर दिया। घर में 2 बच्चे अभी बीमार पड़े हैं। शिन श्री कला के साथ कल पुलिस ने हमें गिरफ्तार कर लिया। कुछ रकम हमसाया से कर्ज लिया। अपने बीमार बच्चे की दवा लेने के लिए पुलिस ने मोटरसाइकिल रोका, कुछ बताए बगैर गाड़ी में डाल दिया। ना अब हमें अपने मोटरसाइकिल की खबर है कि वो कहाँ पर है, ना बीमार बच्चों की कोई खबर है। खुदा रहा हमारे हाल पर रहम किया जाए और हमें छोड़ दिया जाए ताकि अपनी फैमिली के साथ मैं वापस अपने मुल्क अफगानिस्तान जा सकूँ। दूसरी जानिब बलूचिस्तान नेशनल पार्टी की जानिब से बलूचिस्तान भर में जारी हड़ताल और बंद शराहों ने इन अफगानियों की वापसी को मजीद मुश्किल बना दिया। अब्दुल गनी अपने ख़ानदान के साथ कराची से 5 दिन बाद चमन होल्डिंग कैंप पहुंचे। हम कराची से आ रहे हैं, बहुत मुसीबत से यहाँ तक पहुँच गया। रास्ते सारे बंद थे, सारे बलोच लोगों ने बंद किया था। बस हम लोग बहुत जलील जलालत की ज़िंदगी गुजर गया हम लोगों के ऊपर। बच्चे सारे भूखे था, बस यहाँ तक बहुत जलालत से हम लोग पहुँच गया। सरहद बाब दोस्ती गेट के करीब ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से डेटाबेस होल्डिंग कैंप कायम किया गया, जहाँ ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से मीडिया को बताया गया कि यहाँ वापस जाने वाले अफगान माजरीन के लिए खाने पीने का बंदोबस्त किया गया है। लेकिन अफगान शरिया है कि तवील मुसाफत तय करने के बाद यहाँ पर ना इन्हें खाना फराहम किया गया, न पीने के लिए पानी। ठंडा पानी तो दूर का बात है, गर्म का कोई दावत नहीं दे रहा। एक बंदा नहीं है यहाँ पे, 100 हज़ारों लोग आया हुआ है, माजिर लोग या अफगान माजरीन। किसी को ना भाई पानी का इंतजामात है, न भाई खाने पीने का कुछ भी नहीं है भाई। बस ऐसा है जैसे कि लोग जानवर लेके आए यहाँ पे इस बाउंड्री पे छोड़ दे, हम लोगों को ऐसे महसूस कर रहा है। बस हम लोगों के साथ इतना नाजायज का हो रहा है। नादरा खां के मुताबिक अब तक 3000 से ज़ायद फैमिलीज चमन के रास्ते से अफगानिस्तान जा चुके हैं, जिसमें ख़वातीन और बच्चों की बड़ी तादाद शामिल है। हज़रत अली वाइस नेट चमन। नाज़रीन, हम लोग ने एक बहुत ही थरो ओवरव्यू दे दिया है, लेकिन बिकॉज़ वी आर इन पंजाब एंड हम लोग अब नहीं कह सकते हैं हम खुद एक्सपर्ट्स हैं, तो इसलिए हम लोगों ने आज दावत दी है खुशहाल खान खटक साहब को, जो NDM के एक मेंबर हैं और साथ साथ में वो कॉलमिस्ट भी हैं, जर्नलिस्ट हैं, और उन्होंने ये अफ़गान सिचुएशन के ऊपर काफ़ी बारीकी से उन्होंने ये देखा हुआ है। उनके कई राब्ते भी हैं और वो अक्सर कनेक्ट करते हैं जो अफ़गान रेफ्यूजीज़ हैं, ताकि उनकी जो प्लाइट है उसके बारे में भी वो ज़रा हाईलाइट करें नेशनल फोरम्स पे। सो थैंक यू सो मच खुशहाल खान खटक साहब, आपने अपना कीमती वक्त राइट्स वॉच को दिया। हम सबसे पहले आपसे जानना चाहते हैं कि जो अब ये सिलसिला चल गया है, ये पोस्ट मार्च 31 की ये डेडलाइन है, जो ये अफ़गान मुहाजिरीन पाकिस्तान में आए हुए थे उनको यहाँ से ऑब्वियसली एक्सपेल किया जा रहा है, लेकिन इस बार POR कार्ड होल्डर्स हैं वो टारगेट हो रहे हैं। तो वाई इज़ इट कि जो पाकिस्तान है वो कंसिडर भी नहीं कर रहा कि ये जनरेशन्स ऑफ फैमिलीज़ हैं जो पाकिस्तान में सेटल्ड हैं, उनको वो लैंग्वेज भी नहीं, ना कस्टम्स वो समझते हैं जो अफ़गानिस्तान और स्पेशली अंडर तालिबान अफ़गान की जो ये गवर्नमेंट आई थी है वो उसमें नहीं रिज़ाइड कर सकते। तो पाकिस्तान क्या कंसिडरेशन लेके पे ये कंटिन्यू कर रहा है इस पॉलिसी के साथ कि POR होल्डर्स को भी यहाँ से निकाला जाए? ये उसी पॉलिसी का तसलसल है जो कि 2023 में जब केयरटेकर गवर्नमेंट थी तो जो उन्होंने एक एक्सपल्शन का ड्राइव का अनाउंसमेंट किया था, फिर उस पर कोशिश भी उन्होंने की थी और काफ़ी इसी तरह की हरासमेंट अफगान रेफ्यूजीज़ की और पनाहगज़ीनों की उस वक्त भी उन्होंने की थी। तो बीच में वो फिर कुछ अरसे के लिए थोड़ा सा बैक ऑफ कर गए थे, लेकिन फिर अभी दोबारा उन्होंने ये सिलसिला शुरू किया हुआ है। और इसमें कोई ऐसा खास कोई लॉ या कोई ऐसा कंसिडरेशन की मसलन कोई पार्लियामेंट में इस पर डिस्कशन या डिबेट हुई हो। हालांकि पार्लियामेंट की अपनी क्रेडिबिलिटी इस वक्त अंडर क्वेश्चन है, 2024 के इलेक्शंस के बाद उस पर भी काफ़ी कंट्रोवर्सीज हैं, लेकिन उसके बावजूद किसी पार्लियामेंट में कोई इस पे पॉलिसी के हवाले से कोई बात हुई हो, कोई डिस्कशन कहीं पे हुई हो, कोई रिलेवेंट जो पार्लियामेंट्री कमेटीज हैं उन पे कोई डिस्कशन हुई हो, कैबिनेट में कोई इस पे डिस्कशन, उस तरह का कोई इसमें कोई हमें आसार नजर नहीं आते कि इस तरह का कोई इक़दाम किए गए हों और उसके बाद ये फैसला आया हो सामने। दूसरा ये है कि जिस तरीके से इस पूरे अमल को किया जा रहा है, फॉर एग्जांपल जैसे आपने भी जिक्र किया कि मसलन POR कार्ड होल्डर्स हैं जो कि यहाँ पे जनरेशन से रह रहे हैं, तो एक तो ये है कि पाकिस्तान का जो सिटीजनशिप लॉ है, आया मतलब उसमें तो कोई एक्सेप्शन नहीं है। उसमें जो एक्सेप्शन है वो ये है कि जो डिप्लोमेट्स के मसलन बच्चे पैदा होते हैं उनको सिटीजनशिप नहीं मिल सकती, और जो डिक्लेयर्ड स्टेट एनिमीज ऑफ द स्टेट हों, डिक्लेयर्ड एनिमीज ऑफ द स्टेट, उनके बच्चों को नहीं मिल सकती। लेकिन अफगान रेफ्यूजीज की आप
अफगान मगजीनों के हवाले से उसमें कोई एक्सेप्शन नहीं है कि उनको नहीं, तो उनको सिटीजनशिप अगर कोई अप्लाई करना चाहता है तो उनको क्यों नहीं मिल रही फॉर एग्जाम्पल? जब ये बेदखली हो रही थी तो उस वक्त भी ये एक ब्रिंग अप किया हुआ था कि ट्राईपार्टाइट एग्रीमेंट भी होती है जिसको हम लोगों ने फॉलो करना है, मगर उस वक्त ये एक कैवियाट सा वो लेके आती थी पाकिस्तानी गवर्नमेंट के हम लोग जिनको निकाल रहे हैं वो 2021 के बाद आए थे और जिनके पास कोई यानी कि ऐसी आइडेंटिफिकेशन कुछ भी नहीं है, तो POR होल्डर्स आर सेफ। अब जो इस बार है वो तो POR होल्डर्स जो वाकई ट्राईपार्टाइट एग्रीमेंट है उसको कोई एक्सक्यूज़ ही नहीं है कि वो प्रोटेक्ट नहीं कर रहा, तो उनको भी अब निकाला जा रहा है। ये भी किया जा रहा है, ट्राईपार्टाइट एग्रीमेंट का भी वायलेशन हो रही है, साथ में जो इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स लॉज हैं उसमें भी कुछ कंडीशंस और कुछ कंसिडरेशंस होती हैं जिनको सोच के समझ के आपको लोगों को करना पड़ता है। मसलन आप जबरदस्ती किसी को अपने मुल्क से निकाल नहीं सकते। जी प्रिंसिपल्स ऑफ रिफॉर्ममेंट होता है, मसलन अगर आप रिहेबिलिटेशन का आप कह भी रहे हैं तो आप जिन लोगों को रिहेबिलिटेट करना चाहते हैं उनसे पूछे तो सही कि वो वापस जाना चाहते भी हैं या नहीं। फॉर इंस्टेंस ये तो फोर्स डिपोर्टेशन हो रही है। मसला ये है कि अफगानों को पहले तो डिमोनाइज किया जाता है मेन स्ट्रीम में, जो कि पॉलिसी की फेलियर्स हैं स्टेट की अपनी फॉर एग्जांपल, या जो पॉलिटिकल फेलियर्स हैं उनका मलबा सारा अफगानों पे डाल दिया जाता है। ये दावे कर दिए जाते हैं कि यहाँ पे जो दहशतगर्दी हो रही है उसमें आम अफगान यानी जिन दहशतगर्दी का दावा यानी का बहाना इस्तेमाल करके अफगानों को निकाला जा रहा है, यही वो अफगान है जो उसी दहशतगर्दी की वजह से अफगानिस्तान से यहाँ पे आए। तो ये भी एक प्रॉब्लम है। अच्छा, फिर इसके अलावा सबसे बड़ा मसला ये है कि जो अफगानिस्तान में इस वक्त सूरत हाल है जिसपे आपने भी जिक्र किया, ये तो वहाँ पे तो कोई गवर्नमेंट नहीं है, वहाँ पे स्टेट नहीं है, वहाँ पे दहशतगर्द एक टोला है, एक मिलिटेंट टोला है, उन्होंने कब्जा किया हुआ है। तो ये लोग जब वापस जाएंगे तो इनकी गारंटी सेफ्टी की, इनकी सिक्योरिटी की, इनकी एम्प्लॉयमेंट की, यानी ये किस तरह से रहेंगे वहाँ पे, ये सेफ्टी, ये सारी गारंटीज कौन देगा? और साथ में ये है कि जब तालिबान कब्जा करने वाले थे अफगानिस्तान पे, जब कब्जा हो भी गया था तो पाकिस्तान में उस पर काफी सारे लोगों ने मेन स्ट्रीम में खुशियां मनाई थी, चाहे वो फिर इमरान खान का हो या चाहे जो हमारे करंट डिफेंस मिनिस्टर है, उनका ट्वीट अभी भी अपनी जगह पे मौजूद है। और डिफेंस मिनिस्टर साहब ने फिर अभी 2-4 दिन पहले फिर एक ट्वीट किया कि जो अफगान रेफ्यूजीज के हक में बात करता है वो गद्दार है। तो यानी ये अभी उनका एक स्टैंडर्ड है कि वो गद्दार उनको कहेंगे जो राइट्स की बात करेंगे। इस सारी ड्राइव के पीछे जो एंटी पश्तून जो सेंटीमेंट्स को हवा दी जा रही है, इसका आप इन द लॉन्गर रन क्या नुकसान देख रहे हैं? ये तो ऐसा है कि ये मसला तो काफी अरसे से चला रहा है, ये पहली दफा नहीं है। 2023 में भी ऐसे हुआ था, 24 में भी ये हुआ, इसकी इंटेंसिटी ज्यादा थी। उससे पहले भी ये होता रहा है कि मसलन पश्तूनों की CNICs कैंसिल करके उनसे कहा जाता है कि आप साबित करें कि आप यहाँ के रहने वाले। तो ये तो अपने आप में एक बहुत ही प्रॉब्लमेटिक सी बात है। और ये जैसे कि मैंने कहा, ये इस मसले पे पश्तून लेजिस्लेटर्स, कानून साज जो हैं, जो मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट है, वो इस मसले पे बात उठाते रहे हैं ओवर द इयर्स, और लास्ट 2 डेकेड्स और सो ये डिस्कस होता रहा इशू। उसकी इंटेंसिटी अफगान रेफ्यूजीज को जब निकालने का मसला आता है तो उसमें इसकी इंटेंसिटी जो हेट्रेड है टुवर्ड्स पश्तून ये भी बढ़ जाता है, जो हमने देखा भी है, सोशल मीडिया पे भी देखा है। उसके अलावा वैसे भी हम महसूस करते हैं जनरली जो मेन स्ट्रीम में जिस तरह से रवैया अपनाया जाता है पश्तूनों की तरफ, वो भी हमने देखा हुआ है। मतलब इस वक्त जो पश्तूनख्वा के हालात हैं मिसाल के तौर पे, उसकी जो अर्जेंसी है वो आपको मेन स्ट्रीम में कहीं नजर नहीं आती कि उसके हवाले से कोई अर्जेंसी ऐसी हो कि मसलन उन हालात को डील किया जाए। उल्टा उस सारी हालात का मलबा अफगानों पे डाल के और अपना एक जिम्मेदारी से हाथ धो के और कह दिया जाता है कि बस ये सारा अफगान रिस्पॉन्सिबल है, हम उनको निकाल रहे हैं, एज इफ द सिचुएशन विल चेंज। द सिचुएशन विल नॉट चेंज, बिकॉज जो पॉलिसीज हमारी हैं उसमें जब तक कि कोई फंडामेंटल तब्दीली ना आई हो, स्पेशली फॉरेन पॉलिसी में एंड स्पेशली विद रिगार्ड्स टू अफगानिस्तान। अच्छा खुशहाल साहब, कुछ फिगर्स अगर आपके पास हों, अगर हमारे साथ शेयर कर सकें कि ये जो अब ड्राइव हुई है, डिपोर्टेशन ड्राइव, उसमें अब तक कितने जो अफगान नेशनल्स हैं उनको डिपोर्ट किया गया है? एमनेस्टी के मुताबिक अभी तक मेरे ख्याल में कोई 8.5 लाख, 8,40,000, 50,000 तक का फिगर वो कोट कर रहे हैं। लेकिन इसका भी ये है कि ये उनका 2023 के बाद का जो ड्राइव है, अभी तक की जो वो सूरत हाल थी उसकी बात हो रही है। लेकिन ये है कि जो एग्जैक्ट नंबर है वो जो कोट किया जाता है या बताया जाता है कि मसलन 14-15 लाख से ज्यादा हैं जिनके पास डॉक्यूमेंट्स नहीं है, उसके अलावा जो POR कार्ड होल्डर्स हैं उनकी भी इतनी ही तादाद है, ऐसे शायद ज्यादा है, उसका भी कोई एग्जैक्ट अंदाजा गवर्नमेंट के अपने पास भी शायद नहीं है। अर्लियर आपने ये मेंशन किया था कि ये अफगानों के ऊपर सारा ब्लेम डालते थे और ख़ुद की जो वो है रोल है उसको एक्सेप्ट नहीं किया जाता। दोहा अग्रीमेंट में पाकिस्तान इज़ अ मीडिएटर, वो अफ़गान तालिबान के साथ जो ये पावर शेयरिंग की स्कीम थी उसकी देन रिपब्लिक जो थी अफ़गानिस्तान की, उसके अंदर पाकिस्तान मीडिएट कर रहा है। फिर 2022 में कई जो वहाँ पर नेशनलिस्ट पार्टीज़ हैं, और फिर बाद में भी ये आई थिंक कि इमरान खान ने भी इसके ऊपर अलूड किया था कि 2022 में रीसेटलमेंट भी हो रही थी मिलिटेंट्स की, कोई एक प्लान सब कुछ सेट हुआ था। तो
سیکیورٹی کے نام کے اوپر یہاں سے افغانوں کو نکالا جا رہا ہے، لیکن سیکیورٹی کو تو خود کمپرومائز کر رہی ہے اسٹیٹ. افغانستان میں جو پاکستان کا رول رہا ہے یا کردار رہا ہے یا پھر طالبان کے سپورٹ کے حوالے سے جو پاکستان کے اوپر افغان بات کرتے رہے ہیں وہ سب کے سامنے ہے، اور وہ آج کی بات یا پچھلے 2-4 سال کی بات یا دو اگریمنٹ کی بات نہیں ہے، وہ تو 1996-95 سے لے کے ابھی تک کی جو سچویشن ہے وہ سارا سب کے سامنے ہے. مثلاً حقانی نیٹ ورک کے انس حقانی صاحب آئے تھے نارتھ وزیرستان مارچ اپریل 2024. اس پہ کسی نے بات نہیں کی کہ وہ کس ویزا کے تحت آئے تھے مثال کے طور پہ، یا کیسے وہ آئے تھے. اس پہ این ڈی ایم کے ہمارے جو چیئرمین ہیں محسن داوڑ صاحب، انہوں نے اس پہ بات کی، لیکن اور کسی نے اس پہ بات نہیں کی. مین اسٹریم پہ اس کو کسی نے اس کا ذکر نہیں کیا. یا یہاں پہ کوئٹہ شورا یا پشاور شورا کا جو وجود تھا ایک ٹائم پہ، اس پہ کوئی بات نہیں کرتا اس طرح سے. یعنی ایک رسپانسبلٹی جو اسٹیٹ کو پاکستان کی لینی تھی یا لینی چاہیے تھی، وہ یہی جو میں فنڈامنٹل پالیسیز میں جو فنڈامنٹل چینج کی میں بات کر رہا تھا وہ یہ ہے. وہ کر نہیں رہے، دہشت گردی رک نہیں رہی، اور ملبہ سارا یہ الزام آپ یعنی آج آپ سارے افغانوں کو نکال دیں مثال کے طور پہ، چلیں آپ نے سب کو نکال دیا اور پھر بھی دہشت گردی ہوتی رہی، تو پھر آپ کیا کریں گے؟ مثلاً پھر آپ پشتونوں کو نکالیں گے، پھر آپ کسی اور کو نکالیں گے، کیا یہ نہیں، دس از ناٹ دا سولوشن. اور وہی بات ہے کہ یہ جو افغان جو آپ دیکھ رہے ہیں جن کو نکالا بھی جا رہا ہے، یہ کون ہے؟ یعنی یہ اس میں زیادہ تر لوور سوشل اکنامک بیک گراؤنڈ سے تعلق رکھتے ہیں، لیبر کلاس سے تعلق رکھتے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو کہ یہاں پہ بڑی مشکل سے اپنا روزی روٹی کمانے کے لیے آتے ہیں، اور ان کو آپ زبردستی واپس ٹرکوں میں بھر بھر کے ان کو لاد کے آپ واپس وہاں پہ پھینک رہے ہیں جہاں پہ ابھی ان کا کوئی مستقبل کچھ بھی نہیں. یعنی اس میں افغان جو بچیاں ہیں جو پڑھ رہی ہیں، مثلاً وہ چاہے پھر بلوچستان میں بیسڈ ہیں، کراچی میں ہیں، اسلام آباد یا کہیں اور، ان کی فیوچر کو آپ داؤ پہ لگا رہے ہیں. اور سارا اس وجہ سے کہ آپ اپنی رسپانسبلٹیز اور اپنے فیلئرس کو اون نہیں کر سکتے. ہم یہاں سے افغان لوگوں کو بھیجے ہیں جن کو 2023 میں بھیجا اور جن کو اب بھیجا جا رہا ہے، آپ کو کوئی معلومات ہیں ان کو وہ افغانستان جا کے کس حال میں زندگی بسر کرتے ہیں؟ کیا ان کو کیمپوں میں رکھا جاتا ہے یا ادھر ان کی ری سیٹلمنٹ کے لیے کوئی طریقہ کار موجود ہے؟ ری سیٹلمنٹ کے لیے تو کوئی خاص پلان کا ہمیں تو اس وقت جو ہم دیکھ رہے ہیں یا جو ہمیں پتہ ہے اس کے حساب سے اس حوالے سے تو کچھ خاص پلان ان کے موجود نہیں ہے، کیونکہ کوئی رسپانسبلٹی یعنی طالبان کی مرضی ہے وہ رسپانسبلٹی لیں نہ لیں، وہ تو بیکاز دے ناٹ اکاؤنٹیبل، دے ناٹ یعنی وہ کسی کو جواب دہ نہیں ہے. کچھ کیمپ شاید تورخم کے اس طرف لگائے گئے ہیں جس میں لوگ رہ رہے ہیں، لیکن وہ بھی ان کی بھی کیا سچویشن ہے، یعنی وہ جو تصویریں یا جو رپورٹ سوشل میڈیا کی حد تک آ رہی ہیں وہ بھی کوئی خاص اچھی نہیں ہے. تو ایسا نہیں ہے کہ ان لوگوں کو واپس زبردستی بھیج کے ان کے لیے کوئی وہاں پہ پورا پلان ہے یا کوئی پوری چیزیں. یعنی ایک تو یہ کہ افغانستان تو ابھی اس حالت میں ہے نہیں کہ جو وہاں پہ ایگزسٹنگ پاپولیشن ہے ان کی ضروریات کو وہ پورا ان کو دیکھا جا سکے، ان کو مینیج کیا جا سکے. اوپر سے یہاں سے اتنی بڑی تعداد میں لوگوں کو زبردستی جب آپ وہاں پہ بھیجتے ہیں تو وہ آلریڈی یعنی جو سچویشن وہاں پہ خراب ہے اس کو آپ مزید خراب تر کرنے کی یعنی اس میں آپ کا ایک حصہ اپنا ڈال رہے ہیں. اچھا خوشحال صاحب، یہ اب تھوڑی گلوبل کمیونٹی سے یہ اب یہ آہستہ آہستہ انڈیکیشن آ رہی ہے کہ دیر از اے موو ٹورڈز ایکسیپٹنگ دی طالبان گورنمنٹ. آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جو گلوبل موو ہے طالبان گورنمنٹ کو ایکسیپٹ کرنے کی، ان کو لیجیٹمیسی دینے کی، وہ پھر کنڈیم کرے گا خواتین کو، یا پھر دیٹ ول بی این انڈیکیشن ایک بیسکلی طالبان گورنمنٹ جو ہے وہاں پر ان کے لیے ایک موٹیویشن ہوگی کہ مے بی وی شوڈ انٹروڈیوس بیٹر پالیسیز فار ویمن؟ دیکھیں وہ موٹیویشن تو ان کو یہ نہیں دے گا. مسئلہ یہ ہے کہ ان کے ٹرمز پہ افغانستان کو ان کو حوالے کیا گیا. یعنی جو کنڈیشنز ابھی اس وقت جو کنڈیشنز ان پہ لگائی گئی تھی ان کو مانیٹر کون کر رہا ہے یا ان کو انفورس کون کرے گا؟ فار انسٹنس دوحہ اگریمنٹ. اچھا دوسرا پرابلم، دوحہ اگریمنٹ ان اٹ سیلف واز پرابلمٹک بیکاز اس میں افغان گورنمنٹ افغان اسٹیٹ کو نکال دیا گیا. یو ایس اور ان کے الائز جو تھے وہ ڈائریکٹلی ڈیل کر رہے تھے ود طالبان اور ان کے ٹرمز میں ان کے ساتھ ڈیل کر رہے تھے، اور پھر ان کے حوالے افغانستان کو کر کے وہ چلے گئے. اس وقت جو انہوں نے خواتین کے ساتھ فار انسٹنس جو یہ ان کا اپیتائٹ ایک جنڈر اپیتائٹ جو انڈر وے ہے جو وہ کر رہے ہیں، اس کے حوالے سے کوئی انٹرنیشنل کنسرن اس لیول پہ جس طرح کا ہونا چاہیے تھا وہ نہیں ہے. فار انسٹنس وہ ہمیں دکھائی نہیں دیتا، سنائی نہیں دیتا. افغان خواتین جو ہیں وہ فرنٹ پہ خود اپنا اسٹرگل لیڈ کر رہی ہیں، چاہے وہ افغانستان کے اندر پروٹیسٹ ہوں چاہے وہ باہر پروٹیسٹ ہو، اور وہ مور پاور ٹو دیم بیکاز وہ اپنا دے اسٹینڈنگ اسٹرانگ اینڈ دے اسٹل ریزسٹنگ. لیکن ان کے علاوہ کوئی اور اس طرح کی انٹرنیشنل کمیونٹی کی جو ریزسٹنس ہونی چاہیے تھی وہ موجود نہیں ہے. یہ سوچنا کہ ان کو لیجیٹمیسی دے کے آپ ان کو اپنا کوئی ان کو فیور کر رہے ہیں، ان کو تو لگتا ہے کہ وہ تو آلریڈی فتح کر چکے ہیں، تو ان کو تو فیور کو دیکھ نہیں رہے. ان کو تو یہ بھی فرق نہیں پڑ رہا کہ افغانستان پہ پابندی ہے یا نہیں ہے، بیکاز اگین دیر اے ملیٹنٹ آؤٹ فٹ، دے ناٹ اے پولیٹیکل پارٹی. وہ اس طرح کا کوئی پولیٹیکل سسٹم ان کا ہے نہیں جس کے تحت ان کی کوئی مجبوری ہو کہ وہ، کیونکہ وہ تو پچھلے 30-40 سال سے گریلا جنگ لڑتے رہے ہیں اور وہ اسی کی عادی ہیں. یعنی یہ جو لاکھوں افغانوں کو انہوں نے اوور دی ایئرز اوور دی لاسٹ 3-4 ڈیکیڈ شہید کیا ہوا ہے، یہ ریکنسیلیشن کیسے ہو اور اس ریکنسیلیشن کے بغیر آگے موو آن کیسے کریں گے افغان؟ فار انسٹنس
इन सब बातों की यानी जो अफगानों के मारने वाले हैं उनको उन पे मुसलत करके उनको फिर लेजिटिमेसी दे के इंटरनेशनल कम्युनिटी यानी ये अफगानों के साथ किस किस्म का सलूक करेगी। तो उम्मीद ये है कि ये इस तरह की लेजिटिमेसी की बातें जो अगर थोड़ी बहुत कहीं हो भी रही हैं तो वो यानी उससे कुछ बनेगा नहीं, और उम्मीद ये है कि ये इस तरह से आगे जाए भी नहीं। बिकॉज अगर आज तालिबान को यहाँ पे लेजिटिमेसी अफगानिस्तान में आप दे रहे हैं, तो कल टीटीपी अगर दावे शुरू कर दे तो क्या करेंगे? कल अलकायदा या जो दूसरे अल-शबाब वाले जो बाकी दुनिया में हैं ऑपरेशन, या दाइश जो मसलन मिडल ईस्ट में कुछ पार्ट्स में है या इधर भी जो ऑपरेट करती है, उनके दावे शुरू हो जाए तो फिर उनका क्या बनेगा? ये तो एक प्रेसिडेंट बहुत ही खतरनाक किस्म का प्रेसिडेंट सेट हो जाएगा। खुशहाल साहब बहुत शुक्रिया आपका। जाते जाते मैं आपसे एक आखिरी सवाल पूछना चाह रहा हूँ, और वो थोड़ा सा ऑफ टॉपिक है, लेकिन हमने देखा कि जब भी अफ़गान मुहाजिरीन की बात आती थी तो एक बहुत ही तवाना आवाज़ होती थी अली वज़ीर की, लेकिन वो पिछले साल अगस्त से पाबंद सलासल हैं, और वो उनको इतनी जगह इतनी दफ़ा उनको मुख्तलिफ जेलों में डाला गया कि लोगों को काउंट करना मुश्किल हो गया। तो आपका क्योंकि एक करीबी ताल्लुक़ भी है उनसे, तो थोड़ा सा हमारे नाज़रीन के लिए बता सकेंगे इस टाइम अली वज़ीर किधर हैं, किस हाल में हैं, किन चार्जेस में अंदर हैं? इस टाइम पे तो वो सिंध में ही मौजूद हैं। उनको इस्लामाबाद में अरेस्ट किया गया था, फिर पिंडी यही अडियाला जेल में उनको रखा गया था, फिर पंजाब के कुछ डिस्ट्रिक्ट्स में उनको मुख्तलिफ जेलों में से घुमा के, और फिर उसके बाद उनको हब बलूचिस्तान ले जाया गया था, और उसके बाद उनको सिंध के हवाले कर दिया गया था। और सिंध के मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट्स में इस वक्त आज उनका शायद ATC नवाबशाह में पेशी थी, जिसकी अगली डेट शायद अभी 17 अप्रैल दे दी गई है। और जो जिस किस्म के केसेस और चार्जेस उन पे लगाए जा रहे हैं वो तो ऐसे मज़ाक़ा खेज और ऐसे अजीब और गरीब किस्म के हैं कि उनको सुनकर यकीन करना भी मुश्किल हो जाता है कि ये हो क्या रहा है। और उससे साफ पता चलता है कि सारा जो मकसद है वो अली को जेल में रखने का है, और उनकी जो आवाज़ थी, जिस तरह से वो बोलते थे, जो वो कहते थे, स्पीकिंग ट्रूथ टू पावर जैसे कहते हैं अंग्रेजी में, वो उनका एक खासा था, और उससे उनको दूर रखने के लिए कि वो बात ना कर सकें, उनको इस वक्त इसी तरह से, और ना सिर्फ अली बल्कि उनके अलावा जो PTM के जो दूसरे भी रहनुमा हैं जैसे हाजी समद साहब जो हैं, वो भी इस वक्त सिंध में मेरे ख्याल में हैं। जो नसीर कुकी खेल साहब है, जो मलक नसीर कुकी खेल, जो जिनके खैबर डिस्ट्रिक्ट से जो बिलोंग करते हैं, जब PTM का ग्रांड जरगा हुआ था तो उनके इलाके में हुआ था। वो इस वक्त मेरे ख्याल में पंजाब में जेल में, और इस तरह के उनके और भी कुछ कारकुन वगैरह जेलों में हैं, जो कि बहुत ही, और ऐसे अगेन ऐसे चार्जेस पे कि यानी या तो अगर ये जराइम में मुलविस होते और जेल में होते तो फिर तो और बात होती। ये तो जराइम में मुलविस, वो तो मतलब अपने लोगों की बात करते हैं, हक की बात करते हैं, इंसाफ की। उनको पकड़ के और इस तरह से चार्जेस बना के, और उनकी एग्जाम्पल कोशिश की जा रही है कि वो और लोग डरें। लेकिन अगर आप हमारे इलाकों में देखें, हमारे जो नौजवान हैं पश्तून, वो अभी भी अली के लिए भी और सब रहनुमाओं के लिए, इन सब लोगों के लिए आवाज़ भी उठा रहे हैं, अपने हकूक के लिए भी आवाज़ उठा रहे हैं। तो इससे हमारे जो नौजवान जो सियासी कारकुन, उनके हौसले कोई टूटे नहीं, और अली और जो बाकी हमारे साथी और जो इनके रहनुमा जो अंदर हैं, उनके भी हौसले कोई टूटे नहीं हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया खुशहाल खटक साहब, आपने ज्वाइन किया राइट्स वॉच को, और बड़ी तफसील से जो अफ़गान डिपोटेशन जो क्राइसिस है और जो एक ड्राइव हो रही है उसके जो इम्प्लिकेशन हो सकती हैं और उसके जो मुहर्रिकात हैं उस पर आप बात कर रहे थे। बहुत शुक्रिया आपका। नाज़रीन, ये था इस हफ्ते का राइट्स वॉच। हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारे डिफरेंट टॉपिक्स जितने भी ह्यूमन राइट्स से रिलेटेड है, डेवलपमेंट्स हैं, वो हम लोग आपके सामने पेश करते हैं और आपको ये पसंद आते हैं। आप हमें फॉलो कर सकते हैं हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स पर। देखते रहिए voicepk.net। आपकी खबर, आपकी आवाज़, voicepk.net।